السلام علیکم میرے پیارے دوستو، یہ رات کا ٹائم ہے، ابوظہبی کا شہر کے اندر کا نظارہ ہے، اوپر آسمان میں دیکھو بادل بھی آئے ہیں ماشاء اللہ تبارک اللہ، اور یہ بلڈنگ میں تم لوگوں کو تھوڑا دکھاتا ہوں کہ یہ پوری بلڈنگ ہے، اس کا بالکل حساب نہیں معلوم ہوتا ہے کہ کتنی چھت ہے، بڑی بڑی بلڈنگس ہیں، اور ہم آپ کو سامنے والا تھوڑا نزدیک کریں گے، اس میں ایک سائن بورڈ لگا ہے جو کیونکہ روشنی زیادہ ہے تو تصویریں صحیح نظر نہیں آتی، ورنہ اس پر تصویریں چینج ہو جاتی ہے، ابھی جو فلیگ چینج ہو گیا یہی کا نیشنل ڈے کے بارے میں ہے، یہ 50ویں، ویسے میں تو ٹرائی کرتا ہوں کہ آ جائے لیکن نہیں یاد آیا یار، دور کیا پھر بھی نہیں آتا ہے، نزدیک کیا پھر بھی نہیں آتا ہے، باقی یہ بلڈنگیں دیکھو، یہ جو گول بلڈنگ ہے نا، اور یہ ہے الحسن، اس کو مہر جان اسٹارٹ ہے ایگزیبیشن جسے بولتے ہیں، یہ ادھر کا ثقافتی ایگزیبیشن ہے، اور یہ سامنے جو ہے یہ جو پودوں کے پیچھے نظر آ رہے تھے اس کو المہر بھی سینٹر بولتے ہیں نا، ادھر زیادہ تر آپ کو جو چیزیں بھی لینی ہے وہ آپ کو ملیں گی، اور یہ جو آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں نا، یہ دیکھو یہ پرانی زمانے جیسے قلعے کی ہے، یہ پورا یہ الحسن یہ پورا علاقہ ہے، دیکھو وہی آبادی ہے جیسا پرانے زمانے کا ہے، لیکن اندر پھر سب کچھ چینج ہے، جو بندہ اندر جائے گا تو پھر اس کو پتہ لگتا ہے نا، اور وہ سامنے بلڈنگ میں یہ کیا ہے، اور یہ مہر بھی سینٹر ہے یہ سامنے، تو ویسے تو ادھر اوپر لکھا بھی ہے لیکن اگر نزدیک بھی کریں گے، یہ دیکھو مہر بھی سینٹر ہے، اور یہ تو ادھر کا ویو ہے، لیکن ہم نے تو آپ کو ویسے ہی رات کا نظارہ دکھانا تھا ابوظہبی شہر کا، تو یہ ہے ابوظہبی شہر کا رات کا نظارہ، ابھی ہم آپ کو یہ سامنے جو بلڈنگ ہے نا یہ بڑا خوبصورت ہے، اس کے اندر جب جائے گا نا تو بڑے مزیدار ہے، ایک ہی والا بلڈنگ اندر سے بہت زیادہ مزیدار ہے، اور یہ جو دو گول گول نظر آتے ہیں نا یہ بھی بڑے خوبصورت، کتنے فلور ہیں دیکھو، ہر فلور میں لائٹ ہے لگی ہے نا، اور پیچھے والا یہ جو میری بیک سیٹ پر ہے نا وہ بھی آپ کو دکھاتا ہوں نا، آئیے ہمارے ساتھ رہیے، یہ پارکنگ کے لیے جب گاڑی پارک کرتے ہو تو ادھر آپ کو پیسے دینے پڑیں گے، اور یہ اس کے لیے، اور جو یہ سارے جتنی بھی پارکنگ ہے نا وہ آپ کو، اور یہ بلڈنگ میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ دیکھو یہ رات کیا وقت اندرونی شہر کا نظارہ ہے، یہ ہمارے دونوں پوری سائڈوں پر بڑے بڑے بلڈنگز ہیں آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، اور جس کے نیچے ہم کھڑے ہیں وہ تو نظر نہیں آ رہے ہیں کیونکہ اس کے نیچے تو ہم کھڑے ہیں، باقی ادھر پوری بڑے بڑے بلڈنگز ہیں یہ دیکھو نا، لیکن وہ جو ہم نیچے کھڑے یہ درمیان میں جو ادھر کی لوکل لوگ ہیں نا، مواطن جسے بولتے ہیں، نیشنل لوگ جو قومی ادھر کے رہنے والے ہیں، ان کے گھر ہے بس تھوڑے گھر ہیں، باقی پورا یہ کمرشل ایریا ہے، اور خوبصورت ایریا بھی ہے، دیکھو بھائی دیکھو
कितना खूबसूरत नज़ारा बनाया है। नीचे से लाइटें लगी है ना, ये बिल्डिंगों को रोशनी देता है ना, और ऊपर से आसमान पर बादल है, तो एक खूबसूरत व्यू बनाया है कि मत पूछ लो। बड़ा खूबसूरत नज़ारा आ रहा है, ये बिल्कुल वही बिल्डिंगों के नज़दीक में आया। और जो मैं आपको बता रहा था कि मैं जिसके नीचे खड़ा हूँ ना, ये भी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स है देखो, लेकिन फिर भी क्या करेगा, एक साइड तो आएगा ना। और लेकिन खूबसूरत जगह वही है, और ऊपर देखो ये तो सालात का बिल्डिंग है, इधर का जो मोबाइल कंपनी है, जो ऊपर बाल नज़र आया था ना, वही बिल्डिंग है। और इसके साथ ही जो पुराना डाकखाना था, पोस्ट ऑफिस था, वो भी इसके साथ है, और एक बड़ा मस्जिद भी इसके साथ है। इसको खालिदिया बोलते हैं ना, ये सामने वाले इलाके का नाम खालिदिया है, और इस इलाके का नाम अल हुसन है। लेकिन देखो, तुम लोगों को दिखाया कि रात को शहर के अंदर का नज़ारा कैसा है। इंशाल्लाह आप लोगों को पसंद आया होगा, तो पसंद आया है तो अपने कमेंट्स में लिखकर हमें एक नई आने वाली वीडियो में अगर हमसे कोई मलती मलती हो जाते तो कमेंट्स में ज़रूर लिखा करो, ये आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। तो ये था ये नज़ारा, ये जिसके नीचे मैं खड़ा हूँ ना, ये बिल्डिंग है, फिर मैंने आपको दिखाई। ओके भाई, ये था अल हुसन और अल कालाखा रात के वक्त। अल्लाह आप सबको जज़ाए खैर दे। अस्सलाम वालेकुम। अगर किसी ने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं तो प्लीज़ हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करके और बेल आइकन दबा के, ताकि हमारे नए आने वाले वीडियो आप लोगों को पहले पहुंच सके। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।